بینک قانون آج سے دپر اسکور کشیر مند پنچایت الیکشن اگر پنچایت الیکشن اتنا اچھا ہے تو پھر آپ لوگ بڑی بڑی کرسیوں میں بیٹھ کے کیا کرتے ہو آپ ہی پنچایت میں ہو جاؤ اگر آپ ساری دنیا کو کہتے ہو ہم نے جموں کشمیر میں اسمبلی ختم کر لی آئین ختم کیا مگر پنچایت الیکشن کیے تو پھر آپ اتنی بڑی بڑی کرسیوں پہ اتر کے آپ بھی پنچایت میں الیکشن لڑو اگر یہی عزت افزائی ہے میں نے بزرگوں میں نے نوجوانوں کچھ تو یسان بن کہ تہ چھ سوال کرنا یہ اس مفتی محمد سعید صاحب یہ اس اخ گاشدار انسان امس اس پتہ اگر بہ بی جے پی یل تراون یم کرن یہ تحس نحس اس یمو پتمن ترن ورین کور اس کریا یمن ات بند میں نے اپنے وقت میں ان سے سیز فائر کروایا آج صبح تو سوچا سیز فائر گچھی میں نے پنس وقت مز کر بہی صاحب ون اس سورے ہندوستان زار پارس کشیر مگر یہ کر درواز بند مے کر بہن ساسن نوجوان ایف آئی آر بھی ڈرا یمن آج بی جیل بلاون یمن آج بی تھانس پر بلاون مے کر بی جے پی ایک زم منسٹر ڈراپ زنوس آج ہکو نا تم چپر اس ہکو نا نوکری مز کر مگر مے کر زم منسٹر ڈراپ مگر یہ کن بھئی صاحب ون لکن تم نا فکر کیا کہ مفتی صاحب نا چھو ہاپت کورمت بند بزنس مین تمس تہ ریئر یہ سوری مصیبت اس مصیبت میں آج بنا کوشر آج کشمیری پوچھتا ہے میں نے کس ملک کے ساتھ الہ کیا اور کیوں کیا جوڑا مگر آپ نے ہمارے ساتھ کیا کیا آپ نے ہماری عزت کے ساتھ کھیلا ہماری شناخت کے ساتھ کھیلا ہماری بربادی کر دی پوری ریاست کی یہ نہیں چلے گا میں کہتی ہوں آپ کو آج یہاں سے یہ نہیں چلے گا یہ وہی کشمیری ہے جب پاکستان سے حملہ ور آئے انہوں نے بنا ڈنڈے کے بنا ہتھیار کے ان کو بگا دیا آج یہ جو پھرنگ پہن کے کشمیری بیٹھا ہے جس کے لیے آپ دلی سے 77 منسٹر بھیجتے ہو 7 منسٹر چیوان دل پیٹ یور پچ پھیرا کوچ کوچ گلی گلی پچ تلا فوٹو ہے کشیر من سوری ٹھیک ارے گجرات جاؤ وہاں پرچار کرو ہماچل جا کے پرچار کرو بس بس باجی میں دعا کہتا ہوں آپ سے آپ کے لیے میں اللہ تعالیٰ سے مانتا ہوں جو ہمارے قائد ہمارے محبوب لیڈر پیوش کے ساتھی ہے ہمیں سائن دے ہم کہاں تک